لباس ہے پھٹا ہوا غبار ہمیں اٹا ہوا یہ کس کا نور عین ہے یہ کس کا نور عین ہے نبی کا دل کا چین ہے یہ بل یقین حسین ہے لیکن احباب اعظم حفیظ نے شہادت سے پہلے وداع کے بعد کے منظر کو یہاں بیان کیا ہے اب میں شہادت کے بعد لباس پھٹا ہوا نہیں ہے چھنا ہوا اور شہادت کے بعد فقط غبار میں اٹا ہوا نہیں ہے بلکہ بدن متحد پسا ہوا ہے جب خبر لے گئے عبیداللہ ابن زیاد کو تو وہاں پر ابا عبداللہ حسین کی شہادت کی خبر لے جانے والے یا ان کے سر مبارک کو لے جانے والے یزید کو یہ خبر دی خوشخبری کے طور پر نحنو رزقنا صدر بعد الظهر بعض وہ اشتباہن پڑھتے ہیں اور اشتباہن معنی کرتے ہیں زہر کی جگہ پر زہر پڑھتا ہے یہ زہر نہیں ہے معنی کرتے ہیں کہ ہم نے زہر کے بعد سینے کے ہڈیوں کو کوٹا ہو پھر نہیں ہے بلکہ زہر ہے معنی کیا ہے رز کا معنی کرتا ہوں مصیبت کے لیے رز نحنو رغبنا رزرنا کا معنی عربی میں یہ کہا گیا ہے عرب لوگ جب گوشت اور ہڈی کو ایک جگہ پر کوٹا جائے اس قدر کوٹا جائے پھر ہڈی اور گوشت میں تمیز نہ ہو جائے نحنو رزقنا صدرا بعد الظهر ہم نے دس گوروں کے زرے نال والے گوروں کے ذریعے پہلے حسین کے پشت کو کوٹا پھر بعد میں سینے کو کوٹا حدیث کہتا ہے غبار میں اٹا ہوا بس میں آپ کی زحمت کو تمام کر رہا ہوں زحمت کو تمام کروں ہاں اب شہادت کے بعد حسین کی حالت فقط غبار ہو رہے ہاں ایک اور غبار میں یہ بند ہو گیا آپ کی گرنگو ہاں حسین غبار میں ہٹا ہوا نہیں ہے حسین لہ ہو چکا ہے حسین کو کوٹا گیا حسین کو پیسا گیا ہاں اگر کوئی غبار آلو ہے حسین کا نانا ہے ابن عباس کی روایت کے مطابق اور ام سلمہ کی روایت کے مطابق ابن عباس نے بھی کہا ہے ہم نے حسین رسول اللہ کو خواب میں دیکھا سر پر خاک رکھے ہوئے بدن غبار آلو پاپ رہنا ہم نے کہا یا رسول اللہ یہ آپ کی کیا حالت ہے تو کہا کہ اے عباس ابن عباس کیا تمہیں معلوم نہیں میرا حسین مارا گیا ہے اور میں حسین کو دفنا گیا ہوں میرا حسین مارا گیا ہے اور میں اپنے حسین کو دفنا گیا ہوں یہ خاک و غبار حسین کے دفن کر کے خاک کی مٹی ہے بس احباب اعظم آپ کی زحمت کو تمام کر رہا ہوں صرف ان ابیات کے ساتھ مگر بکربلا کفن بغیر بوریا نہ بود مگر بکربلا کفن بغیر بوریا نہ بود مگر حسین تشنلب عزیز مصطفیٰ نہ بود مگر بکربلا کفن بغیر بوریا نہ بود مگر حسین تشنلب عزیز مصطفیٰ نہ بود مگر کسی کی می کشن تنش برہنہ بھی کرن آقا یہ رسم ہے کسی کو قتل کرنے کے بعد اس کو برہنہ کیا جاتا ہے مگر کسی کی می کشن
तने की परह न भी कुरन मगर की कोहना पे रहन बपे करे सवान हो मगर की कोहना पे रहन बपे करे रवान हो आखिरी जुमला आतिश बहाशना आतिश बहाशियाने बोल गए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किसी परंदे के घोंसले को ये जंग तारीख में जियाद की जंग की तरह इशारा है एक दास्तान है अभी वक्त नहीं है जब दुश्मन का खेमा देखा तारीख ने जियाद ने वहां पर कबूतर घोंसले पर तारीख ने जियाद ने कहा इस पर हमला न करे क्योंकि घोंसला बराबर है अगर तुमने हमला कर दिया तो ये परिंदा मर जाए हाँ आतिश आतिश बाशियाने मुल गए नमी जनन जीरन की खेमा खेमे आने लगा रही आतिश आशिनाये मुर गए नमी जनन जीरम की खेमा खेमे आने एबा अबू मातम हुसैन।